अस्सलाम अलैकुम। कैसे हैं दोस्तों, खैरियत है? ठीक ठाक है। आज 21 सितंबर है और ख़ूबसूरत दिन का आगाज़ हो चुका है और आज बहुत मसरूफ़ियात हैं अदालत में भी और दूसरी मसरूफ़ियात भी हैं। उसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे, आपके साथ भी गपशप लगाएंगे और क्या है वो चाय वाय भी पियेंगे। ठीक है, साथ साथ ये तैयारी हो रही है हाई कोर्ट जाने की। वहाँ जाके तो थोड़ा सा बस ये टाई बदलूँगा और काम शुरू हो जाएगा, क्योंकि रेड टाई तो अलाउ नहीं है ना। ये तो रास्ते के लिए है, रास्ते के लिए। तो आज इमरान खान साहब का ख़िताब भी है हमारे लाहौर हाई कोर्ट के बाहर सड़क पर। ये भी मैंने आपको बताया कि पहली दफ़ा हो रहा है कि सड़क पे ख़िताब हो रहा है। अब देखें वहाँ पे गुस्से में वो क्या करते हैं। वो पहले ही बड़े गुस्से में आए हुए हैं, ऊपर से हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने उसको ख़िताब की इजाज़त ही नहीं दी, बार ने। ठीक है ना सर? तो ये बातें हैं, लेकिन इस वक्त ये हमारा टॉपिक नहीं है। इसहाक डार ने भी वो केस सुप्रीम कोर्ट में फ़ाइल किया था कि मुझे मफरूर डिक्लेयर ना किया जाए। हाँ जी, क्यों ना किया जाए जी मफरूर? अब मफरूर हैं तो किया जाएगा ना। तो उनका भी फिर उन्होंने ख़ुद अपनी दरख्वास्त वापस भी ले ली, सुबह सुबह ही वापस ले ली दरख्वास्त। इसके अलावा वो शहबाज गिल का तशद्दुद वाला केस भी लगा हुआ है। तो अदालतों में केस वेस भी लगे हुए हैं, लेकिन ये भी टॉपिक हमारा नहीं है। बिस्मिल्लाह। हाँ जी, हमारा सा टॉपिक ये है कि शहबाज शरीफ साहब ने रात, उसके हुक्म से ही होता है ना, रात पेट्रोल फिर महंगा कर दिया है। डीजल की कीमत वही रखी है और पेट्रोल 1.5 रुपया, 1 रुपया 45 पैसे महंगा कर दिया है। मुझे बड़ा अफसोस है, यकीन करो मुझे अफसोस है। क्यों अफसोस है मैं आपको ये भी बताता हूँ। देखे ना, सारी दुनिया में पेट्रोल सस्ता हुआ है इन दिनों में, सारी दुनिया में, सिवाय पाकिस्तान के। जैसे वो अक्सर बातें मैं करता हूँ ना, ये अजीब बात है। वैसे ये अजीब बात है। अब पेट्रोल इन्होंने महंगा किया है, अगर कोई उसकी असल वजूहत होती ना तो मैं इसके ऊपर बात ही ना करता। मैं कहता ठीक है जी, पेट्रोल दुनिया में महंगा हो रहा है, ठीक है, वो तो होता है ना आलमी मंडी में, ये है वो है। या जैसे डॉलर शूट कर रहा है ऊपर, ये अलग बात है कि इंडिया में 7% डॉलर महंगा हुआ है, हमारे यहाँ 25% हुआ है। इधर भी इंतहा हो रही है ना, और डॉलर रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। तो ये सूरत हाल है। उसके ऊपर भी हम नहीं करते, पेट्रोल के ऊपर या डीजल के ऊपर इसलिए कर रहे हैं कि बैनुल अक़वामी मंडी में सस्ता हो रहा है और आवाम को ये रिलीफ नहीं दे रहे। और अगर इस नाजुक मौके पे भी जब इमरान खान कह रहा है कि मैं लॉन्ग मार्च करूँगा और वो गली गली महल्ले महल्ले में शोर है, निकला हुआ है सारा, ये आवाम को रिलीफ दबाव में भी नहीं दे सके, तो ये सुकून के दिनों में कैसे रिलीफ देंगे? नहीं ना। अच्छा, गुस्सा क्यों है मुझे? गुस्सा इसलिए है कि एक हफ्ता पहले शहबाज शरीफ ने 8 वज़ीर जनाब मुशीर को मुआवनीन ख़ुसूसी बनाए ना, तो ये मुफ्त बनते हैं। आप यकीन करें, इन 8 वज़ीरों के भी जो है ना, आप अगर अल्ले तल्लों को देखें ना तो वो महीने के करोड़ों रुपए निकल आते हैं। अच्छा, उस पे सोने पे सुहागा ये कि रात को 2 और वज़ीर बना दिए हैं, वो लंगड़ियाल और एक और वो। यार इसके ऊपर तो आप मुझे बताएं, अब शहबाज शरीफ के ऊपर गुस्सा बनता है कि नहीं? और पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी काबीना, 72 बंदों की काबीना, 72 बंदों की, 72 बंदों की काबीना इसने बना दी है। रात को पेट्रोल महंगा किया है और 2 नए वज़ीर और बना दिए हैं। 8 थे तो 10, एक हफ्ते में 10 वज़ीर बना दिए हैं। और पूरी दुनिया में 10 वज़ीरों पे काम चलता है, पूरी हुकूमत चलती है। और इस वक्त शहबाज शरीफ साहब ने 72 वज़ीर बना दिए, 72। और अभी भी पाइपलाइन में हैं, पार्टियां नाराज़ हैं, MQM नाराज़ है, धमकी दे रही है कि मैं छोड़ जाऊंगी।
وہ باپ والے ناراض ہیں، وہ یہ سارے کہ سانو ہور دیو، یہ تو اعلان کر رہے ہیں نا، ہور بھی کتنے کھاتے ہوں گے، میں اب آپ کو کیا بتاؤں. یعنی کہ جتنے 172 ممبر ہیں نا، انہوں نے 172 ممبروں کو کوئی نہ کوئی، کسی کو پارلیمانی سیکٹری، کسی کو کمیٹی کا انچارج، کسی کو پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا انچارج، انہوں نے عہدے دیے ہوئے. 172 بندے جنہوں نے شہباز شریف صاحب کو ووٹ دیا تھا. تو یقین کریں آپ کا جو ٹیکس ہے، پیسے ہیں، آپ کی یہ جو ساری مہنگائی ساری ادھر لگ رہی ہے. یہ ہماری قومی اسمبلی پہ نا جتنا بجٹ ہمارا ہوتا ہے نا، اس کا بڑا حصہ میں کہہ رہا ہوں کرپشن وغیرہ کر کے، تو پھر تو اور بڑا حصہ نا یہ سارا اس کے اوپر لگتا ہے. تو مجھے بتائیں کہ ان حالات میں عوام کو آپ کہہ رہے ہیں کہ روکھی سوکھی کھا لیں، آٹا نہیں مل رہا، چینی نہیں مل رہی، گیس، پیٹرول، ہر چیز، اور آپ وزیر پہ وزیر بنائے جا رہے ہیں، تو ہم آپ کی تعریف کریں؟ کبھی بھی نہیں کریں گے. اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ حکومت 100% فیل ہو چکی ہے، اور اگر اس وقت الیکشن ہو تو شاید یہ کچھ بھی نہ حاصل کر پائے. یہ اور وہ جس نے کچھ بھی نہیں کیا تھا 4 سال تک، آج وہ بھی شیر بنا پھرتا ہے کہ دیکھا میرے دور میں آٹا اتنے کا تھا اور یہ ہے وہ ہے. حالانکہ وہ 0/0 ہے عمران خان، لیکن چونکہ یہ 0 سے بھی مائنس چلے گئے ہیں، -0 پہ یہ آ گئے ہیں، اس لیے وہ دھڑلے سے کہہ رہے ہیں کہ میں تو جناب ایڈی مہنگائی، ڈالر اتنے پہ چھوڑ کے گیا تھا، فلانا آٹا اتنے پہ چھوڑ کے گیا تھا، چینی اتنے پہ چھوڑ کے گیا تھا. آج وہ بھی کہہ رہے ہیں جدے پلے کچھ نہیں، پلے نہیں دھیلا تے کر دی میلا میلا. تو آج وہ بھی اوپر چڑھ کے مہنگائی کی باتیں کر رہے ہیں. حالانکہ مہنگائی کی باتیں عمران خان کہتا ہے کہ میں اس لیے وزیر اعظم بنوں کہ آلو پیاز ٹماٹروں کی قیمتیں بتاؤں. تو اب اس کو پتہ ہے نا کہ اس سے میرے ووٹ ملیں گے، تو وہ اس چیز کو بھی کیش کر رہے ہیں، اور بھی چیزیں کر رہے ہیں. وہ اب تو امریکی غلامی جھنڈا وہ تو پیچھے چلا گیا، لیکن اب حقیقی آزادی آ گئی ہے. اس کے بعد پتہ نہیں کیا آ گیا. پہلے نیا پاکستان آیا تھا، اب نئے پاکستان کا لفظ آپ نہیں سنتے ہوں گے، نہیں نہ سنا آپ نے کافی دنوں سے. اس لیے شہباز شریف صاحب جو یہ کام کر رہے ہیں نا، یہ مسلم لیگ نون کا وتیرہ نہیں ہے بالکل. آپ خود دیکھ لیں کہ مریم نواز صاحبہ اور نواز شریف بھی شہباز شریف پہ ناراض ہیں. اس وجہ سے کیوں ناراض ہیں کہ وہ کہتے ہیں عوام کو ریلیف دو بھائی. آٹے کا حال دیکھو، یقین کرو ایک ایک چیز کا آپ دیکھتے جائیں، آپ پریشان ہوتے جائیں گے کہ اس حکومت کا. میں اس وقت جیسے عمران خان کے دور میں کہتا تھا نا کہ یار یوتھیوں ہمیں ایک چیز بتا دو جس میں کوئی آپ نے کام کیا ہو. تو آج میں یہ 5 مہینے تھوڑے نہیں ہوتے، اگلے 100 سال 100 دنوں کی 100 دن جب کسی بھی نئی حکومت کو پورے ہوتے ہیں نا، تو اس کے اوپر جناب وہ اعلان ہوتا ہے کہ ہم نے 100 دنوں میں یہ کیا ہے، یہ کیا ہے، یہ کیا ہے. تو ان کو 100 نہیں، ان کو 200 دن ہونے والے ہیں. انہوں نے کیا کیا ہے، کیا کیا ہے، کیا کیا ہے؟ انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا. یہ تو عوام نے ان کو برداشت کر لیا ہے. قسم خدا کی اس وقت کوئی سنجیدہ بندہ ہو نا، عمران خان تو سنجیدہ نہیں ہے، اس کو کوئی بھی سنجیدہ نہیں لیتا. اس کو تو اپنے گھر والے بھی سنجیدہ نہیں لیتا. یہ کتنا سنجیدہ ہے اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ریحام خان نے اس کو شادی کی پہلی سالگرہ پہ کہا تھا، مانی آئی لو یو، آپ مجھے شادی کی سالگرہ کا کیا تحفہ دیں گے؟ کہتا ہے طلاق طلاق طلاق. یہ اتنا نان سنجیدہ بندہ ہے. کوئی لڑائی نہیں، کوئی جھگڑا نہیں. وہ ادھر بارگیننگ ہو گئی تھی 5 بچوں والے اس کے ساتھ، تو اس نے یہ کہتا. وہ تو غیر سنجیدہ ہے. اگر کوئی سنجیدہ بندہ ہو اپوزیشن کا اور وہ نعرہ لگائے کہ حکومت کی مہنگائی کے خلاف جی لانگ مارچ، تو ڈبل لانگ مارچ اس وقت کامیاب ہوگا، ڈبل لانگ مارچ. اس کا فائدہ عمران خان اٹھانا چاہ رہا ہے. اب وہ مہنگائی کی دوسرے تیسرے جلسے میں مہنگائی کی بات بھی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. اس لیے یہ حکومت جو ہے یہ بالکل -0 پہ جا رہی ہے. ہم اس کی حمایت نہیں کرتے، اور مشیروں کی تعداد کم کی جائے. اور ہمارا تو مطالبہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ قیمتیں نواز شریف جب گیا تھا اس وقت کی قیمتیں وہ لگائی جائے، ٹھیک ہے جی.
امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگلی ویڈیو تک انتظار کریں. اللہ حافظ.